اختار ماني يلا صباح خبر الهدية لك. اقرار سے مستقل شو لگ گیا تھوڑا سا شیئر کا اور لگ دغه شی بس صحیح شو بدل نو خبر راغی و خبر یو سره اواز را دی ای کیا و دینا دا محمد زکریام چکن دے او محمد زکریام چکن مر کے جوائن چھے صحیح دے سر آواز راضی ہاں زکریام اس کو ٹکتے کنا ترل تمو سر آن لائن ہے آواز راضی ہلو ہو سکری آواز راضی او راضی جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ بس نور تم زی کنا نا اکثر ملګر له لګ مشکلات تی جی باغ کی نور زی ټول نا خاز چاته چرا دی خو بس هغه دغه کوي کنا ځان سره ټیک شو جی دا به دغه کی کړه ټیپ کی کنا او ریکارډ بجی وکاو بس بیا نور ملګر له واسطو صحیح دی ټیک تا بس موږ شروع کوو ها سید سید جی محمد و صلی علی رسول کریم دیکھو بات یہ ہے کہ ہم نے آپ سے کہا تھا نا کہ قرآن کریم ہم نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا کہ ہمارا طرز تدریس جو ہوگا وہ عام تقلیدی تدریس سے ذرا ہٹ کے ہوگا آواز آ رہی ہے نا جی جی رہی ہم نے پہلے آپ سے بات کی تھی کہ قرآن کریم کو یعنی قرآن کریم کی ضرورت ہے تمام انسانوں کی اس میں مسلم اور غیر مسلم دونوں برابر ہیں ہم نے پھر یہ بھی بات کی کہ غیر مسلموں کے لیے یا غیر مسلم شخص کے لیے قرآن کریم کا پڑھنا یا اس سے استفادہ کرنا کیوں ضرورت ہے اس میں ایک نقطہ ہم نے بیان کیا تھا وہ یہ تھا کہ موجودہ جو تحقیقی کام ہوا ہے دنیا میں جو ترقی ہوئی ہے اگر قرآن نازل نہ ہوتا تو یہ ترقی شاید نہ ہوتی اس وجہ ہم نے یہ بتائی تھی کہ قرآن کے نازل ہونے سے پہلے تمام انسان جو تھے ان کے ہاں ایک غلط فہمی موجود تھی وہ غلط فہمی یہ تھی کہ وہ خود اپنے آپ کو تمام کائنات کے اور چیزوں سے کمتر سمجھتے اور چیزوں کو مقدس سمجھتے اور یہی وجہ ہے کہ وہ اور چیزوں کو کا احترام یا ان کا تعظیم اس درجے تک کر دیتے کہ ان کو الہ کا درجہ دے دیتے یہی وجہ ہے جب ہم دیکھتے ہیں تو کہیں درخت کی پوجا ہوتی ہے کہیں پہاڑ کی ہو رہی ہے کہیں آگ کی ہو رہی ہے کہیں دریاؤں کی ہو رہی ہے کہیں جو ہے اور مخلوقات کی یا جو کیڑے مکوڑے ہیں سانپ ہیں وغیرہ وغیرہ بہت بہت سی چیزوں کی تو یہ سب جو ہے تھے یعنی یہ عقیدہ تھا انسان کا کہ مجھ سے سوا
جتنی چیزیں ہیں، خواہ وہ نفع دے سکتے، نفع دینے والے ہو یا ضرر دینے والے ہو، وہ مقدس ہے. وہ کائنات کا ذلیل ترین شخصیت جو ہے، ذلیل ترین چیز جو ہے وہ انسان خود ہے. یہ ایک عام عقیدہ تھا جو جاری تھا دنیا میں. جو پہلے والے ادیان تھے انہوں نے اس عقیدے کو، اس کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ انسانوں کو اور بھی یعنی اپنے اس میں لے لیا. وہ ایک، اس کا ایک اور نقطہ ہم آگے آپ کو بیان کریں گے کہ انہوں نے انسانوں کو غلام بنانے کی ایک اور کوشش کی. اسلام آیا تو اس نے سب سے پہلے انسان کو اس کا مقام بتایا اس کائنات میں. یہ قرآن نے بتایا، قرآن نے آ کر سب سے کہا کہ سب سے جو اہم اور سب سے اعلیٰ مخلوق جو اس کائنات میں پائی جاتی ہے اس کا نام انسان ہے، اس لیے کہ اللہ نے اس کو اپنا خلیفہ بنایا ہے. تو اللہ نے یہ کائنات اس کے فائدے کے لیے بنایا ہے. یہ فائدہ وہ اس سے مختلف صورتوں میں حاصل کر سکتا ہے. اس میں کھانے کی چیزیں بھی ہیں، اس میں سواری کرنے کی بھی چیزیں ہیں، اس میں دوا ہے، اس میں غذا ہے، اس میں اور مختلف جو انسانوں کے کام آتے ہیں وہی ہیں. اب اس سے یہاں یہ سوال ہوتا ہے کہ جو قرآن کی آیات ہے، وسخر لکم ما فی الارض جمیعا، اس آیات نے اس غلط فہمی کو ختم کر دیا کہ انسان اس کائنات میں کوئی باطل چیز ہے یا ایک حقیر چیز ہے، بلکہ اللہ نے فرمایا انسان کو کہ تم، یہ کائنات تو تمہارے لیے ہے. جیسے کہ ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ تمام مخلوقات انسان کے لیے ہو، انسان نے میں نے اپنے لیے پیدا کیا ہے. تو یہ بڑی، سب سے بڑی غلط فہمی تھی جو قرآن نے ختم کی اس عالم سے. وہ کہا، یہی وجہ ہوا کہ جب انسان کو یہ پتہ چلا کہ یہ کائنات تو میری ہے، وہ میں اس میں تصرف کر سکتا ہوں، خواہ اس کے ہوا میں کر سکتا ہوں، اس کے خلا میں کر سکتا ہوں، اس کے جو ہے زمین کے پہاڑوں میں، زمین کے پانی میں، زمین کے باہر، زمین کے اندر، زمین کے اوپر. اب یہاں سے وہ ترقی شروع ہوئی، انسان نے ترقی کے تحقیقات شروع، تحقیق شروع. اور جب تحقیق شروع کی تو آج دنیا جس جگہ پر پہنچی ہے. اگر قرآن یہ راستہ لوگوں کو نہ بتاتا اور لوگوں کے دلوں میں یہ بات نہ بٹھائی جاتی کہ تم سب کچھ ہو اس کائنات کا، تم خلیفۃ اللہ ہو، یہ کائنات جو اللہ نے پیدا فرمائی ہے یہ تمہارے فائدے کے لیے ہے، یہ سب سے بڑی اسلام کا یا قرآن کریم کا دنیا پر احسان ہے. اس وجہ سے چاہیے کہ یہ جو ہے یہ کائنات یا یہ انسان، یہ دنیا میں جو رہنے والے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ کتاب، اس کو ہاتھ میں لیں اور اس کو جو ہے اس پر غور کریں. ایک وجہ تو یہ ہے. دوسری وجہ دیکھو، قرآن نے آ کر انسان کو یہ بتایا کہ انسان جو ہے اس میں وحدت، انسانی وحدت ہے اور مساوات ہے. مطلب یہ ہے کہ انسان، خواہ اس کا رنگ کوئی بھی ہو، خواہ اس کا قد کوئی بھی ہو، خواہ اس کا زبان کوئی بھی ہو، خواہ اس کی رہنے کی جگہ کوئی بھی ہو، تمام انسان برابر ہے، تمام انسانوں کے انسانی حقوق ایک ہے. کسی انسان کو دوسرے انسان پر کوئی فضیلت حاصل نہیں ہے، نسل کے اعتبار سے، زبان کے اعتبار سے، اپنے رنگ کے اعتبار سے، یا جغرافی بنیادوں کے اعتبار سے. کوئی اونچ اور نیچ انسان میں نہیں. وہ انسان جو ٹھنڈے علاقوں میں رہتے ہیں، وہ انسان جو گرم علاقوں میں رہتے ہیں، وہ انسان جو پہاڑوں میں رہتے ہیں، وہ انسان جو میدانوں میں رہتے ہیں، وہ انسان جو کالے ہیں، وہ انسان جو رنگ ان کا سفید ہے یا گورا ہے یا جو ہے درمیانہ ہے، یہ سب انسان، قد اس کا کیا ہو، کیا نہ ہو، ناک کیسی ہو، سر کیسا ہو، اس کا کوئی فرق نہیں. سب انسان
ایک ہی نفس سے پیدا کی ہے اللہ نے، انا خلقناکم من ذکر و انسا وجعلناکم قبائل لتعارفوا، کہ ہم نے آپ کو جو ہے ایک ہی ذکر و ایک ہی مؤنث سے پیدا کیا ہے، اور تم کو مختلف قوموں میں مختلف رنگوں میں تقسیم کر کے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم ایک دوسرے سے افضل ہو، بلکہ صرف آپس میں تمہارا تعارف ہو سکے کہ یہ یورپی ہے، یہ ایشیائی ہے، یہ امریکی ہے، یہ چینی ہے، یہ جاپانی ہے، اس قسم کے یہ جو تقسیم ہے یا اس قسم کے جو کہ اختلاف ہے وہ صرف تعارف کے طور پر ہے، وہ فضیلت کے طور پہ نہیں ہے۔ تو انسان کا یعنی قرآن کا دوسرا احسان آپ سمجھے کہ دنیا پر یہ ہے کہ دنیا کو آپ نے وحدتی انسانی کا تصور دیا، کہ انسان کلکم من آدم و آدم من تراب، تم جو ہے آدم سے ہو اور آدم تو تراب سے ہوا ہے۔ تو انسانوں کا یہ عقیدہ اس سے پہلے، اسلام سے پہلے، اصل میں وہاں کچھ انسان اپنے آپ کو مقدس سمجھتے۔ اگر ہم انسانی تاریخ پڑھیں تو فرعینہ مصر میں فرعینہ کی جو نسل تھی وہ افضل سمجھی جاتی تھی، اس طرح بابلی میں وہاں بھی یہی حال تھا، اس طرح اور دنیا میں اگر آپ جاپان کو دیکھیں تو جاپان میں بادشاہوں کو یا ان کے جو بڑے ہوتے تھے ان کو آج تک مقدس سمجھا جاتا ہے۔ لہذا ان کے کوئی حقوق، یعنی جو عام لوگ تھے ان کے کوئی حقوق نہیں ہوتے، نہ وہ کس چیز کے مالک بن سکتے تھے۔ ان کا کام، آج کل ہمارے قریبی ملک جو ہے انڈیا، اس میں جو ہے ایک ذات ہے جو سب سے اوپر ہے، اور جو باقی انسان ہے وہ سب ان کے کیا ہے، خدمت گزار ہیں، ان کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ ان کو اوپر دیکھیں، اور یہ جو اوپر والے طبقہ ہے ان کو یہ اجازت ہے کہ وہ ان کے مال کو بھی لے لے، ان کے بچوں کو بھی غلام بنائے، جو ظلم کرنا چاہے کرتے رہے ان پر، ان میں چونکہ وہ اپنے آپ کو ایک قسم کے افضل سمجھتے ہیں۔ جیسے آج کل ہمارے یہودی دنیا میں اپنے آپ کو، قرآن نے ہمیشہ یہودیوں کی اس عقیدے کو یہ کیا ہے کہ تم تو کہتے ہو کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، کہ ہم تو اللہ کے جو ہے بیٹے ہیں اور ان کے محبوب بندے ہیں، تو خود قرآن نے بہت سے آیاتوں میں ان کی اس قول کی تردید کی ہے، اور یہاں تک کہا ہے کہ اگر تم اللہ کے بیٹے ہوتے یا اللہ کے محبوب بندے ہوتے تو تم کو اللہ عذاب کیوں دیتا، یہاں تک کہ تم کو اللہ عذاب بھی دے چکا ہے تمہاری، اور پھر یہ بھی کہا کہ اگر تم جو ہے اللہ کے محبوب بندے ہوتے تو تم موت سے کیوں ڈرتے ہو، کیونکہ تم دنیا میں تمہارا بھی کیا ہے زندگی اچھی ہے مثلا، تو آخرت میں بھی تم اللہ کے قریب ہوں گے، تو چاہیے تو یہ تھا کہ تم موت سے نہ ڈرتے، لیکن تم تو چاہتے ہو کہ تم لو یعمر الف سنہ، کہ تمہاری تو یہ ایک قسم کی یہ ہر ایک کی خواہش ہے کہ وہ ہزار سال تک زندہ رہے۔ تو اگر اللہ کے تم اتنے قریب ہو یا اللہ کے اتنے محبوب ہو تو تم موت سے کیوں ڈرتے ہو، اللہ نے یہ بتایا۔ تو اسلام کا دوسرا، آج کل ہم دنیا بھر میں انسانی حقوق کا نعرہ لگتا ہے، مساوات کا حقوق کا نعرہ لگتا ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے بھی قرآن پڑھنا اور قرآن سے استفادہ کرنا ضروری ہے، کہ قرآن کسی بھی اور کتاب میں یہ نہیں، ایسی تعلیمات نہیں ہے سوائے قرآن کے، کہ وہ تمام انسانوں کو ایک ہی وحدت سمجھتا ہے، کہ تمام انسان ایک نفس، ایک عورت اور ایک مرد سے پیدا ہوئے ہیں، اور وہ مرد جو ہے وہ اللہ نے مٹی سے پیدا کیا تھا۔ لہذا ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، اور یہ ہمیں سمجھانا چاہیے دنیا کو، کہ مساوات کے اگر تم قائل ہو انسانوں کے درمیان، تو تمہیں وحدتی انسانی کو ماننا ہوگا، کہ انسان ایک ہی باپ ہو، ایک ہی ماں کا بیٹا ہے، اس لیے وحدت ہو سکے گی۔ اگر ایسا نہ ہو تو وحدت یا حقوق انسانی یا مساوات نہیں ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھو آج کل ہم خود اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ امریکہ میں جو ہے وہ کالوں کو مارا جاتا ہے، یہاں تک کہ ان کے ایف آئی آر بھی نہیں کٹتی پولیس کے خلاف۔
اگر امریکہ لاگ نعرے لگائے کہ وہ دنیا میں مساوات قلم بردار ہے، تو کیا یہ مساوات ہے کہ وہاں کالوں کا یا غیر مسلموں کا یہ نہیں، مسلمانوں پہ حملے ہوتے ہیں صرف دین کے لحاظ سے، اپنے آپ کو اس سے بہتر سمجھتے ہیں؟ تو اسلام کا دوسرے قرآن کا دوسرا بڑا احسان انسانوں پر یہ ہے کہ آپ نے وحدت انسانی کا عقیدہ دیا۔ نمبر تین، اس کی طرف آتے ہیں، ایک اور جو اعلان قرآن نے کیا ہے، اور اس سے جو ہے یعنی وہ تمام اس کا جو ہے خرابیوں کا جڑ تھا اس کو ختم کیا ہے۔ اصل میں جتنے بھی اگر آپ انسانی تاریخ پڑھیں تو انسان مختلف معبودوں کو مانتا تھا، پھر آپس میں اپنے معبودوں کے لیے لڑتا تھا، وہ ایک انسان دوسرے پہ ظلم کرتا۔ اگر ہم یونان کے شہر انتز اور اس کے اسپرتا کا لڑائی پڑھیں، ان کے بارے میں ہم کچھ معلومات حاصل کریں، تو ان کا بھی خداؤں کا جھگڑا ہوتا تھا، بظاہر یہی کہتے تھے کہ ہمارا خدا ہے اور دوسرا ہمارا خدا ہے، پھر قوموں میں جھگڑا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن نے یہ دنیا کو یہ سکھایا کہ تم جیسے وحدت انسانی تمہارے اندر ہے، وحد ایک انسان کے تم اولاد ہو، اسی طرح تم ایک خدا کے بندے بھی ہو، ایک اللہ کے بندے ہو، تمہارا خالق ایک ہے، اس نے تمہیں بنایا ہے، خالق کے تعدد نہیں ہے، کیونکہ اگر خالق کا متعدد ہونا ہو جائے یا اللہ کا متعدد ہونا ہو جائے تو دنیا میں دنیا کا یہ نظام درہم برہم ہو جائے گا، اس میں فساد آ جائے گا، چونکہ ایک اللہ ایک بات کہے گا، وہ منوائے گا اپنے بندوں سے، دوسرا جو ہے دوسرا سن بات بنوائے گا، لہٰذا دونوں کا آپس میں اتحاد ہی نہیں رہے گا۔ اگر بہت سارے درمیان میں اگر کوئی کہے کہ ان کے درمیان کوئی اختلاف ہی نہیں ہوگا، تو جب اختلاف نہ ہو تو پھر دو کی ضرورت کیا ہے، اور جب اختلاف ہوگا تو ایک غالب ہوگا ایک مغلوب، تو جو مغلوب ہوگا تو وہ تو اللہ ہی نہیں بن سکے گا۔ لہٰذا اللہ کا ایک ہونا، خالق کا ایک ہونا، یہ انسانی عقل کا تقاضا بھی ہے اور ضرورت بھی ہے۔ تو قرآن نے یہ عقیدہ دیا دنیا کو کہ زی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ایک ہے، اور انسان اس کے یہ عبد ہے، بندہ ہے، خواہ وہ انسان دنیا کے کسی قارے میں رہتا ہو وہ عبد، اور اللہ اس کا خالق ہے۔ اس طرح وحدت الہی، وحدت الہ کا تصور و عقیدہ جو شرک ہوتا تھا، اب یہی اب بتوں کے ہمارے ہاں، ہم اب جانتے اسلامی تاریخ پڑھی ہے آپ لوگوں نے، کہ عرب قبائل کے درمیان جب لڑائی ہوتی تو اس کا سبب بھی اکثر ان کے بت ہوتے، کوئی لات مارنے والا تھا، کوئی عزا، کوئی کیا، کوئی کیا، کوئی کیا، اور کل کوئی کہتے ہیں ہمارا جو بت ہے وہ بڑا ہے یا وہ خالی ہے، ہم اس کے لیے کیا قربانیاں پیش کرتے ہیں کوئی اس کے لیے، لہٰذا یہ اختلاف کا سبب تھا۔ جب تک الہ کا واحد ہونا، وحدت الہی دنیا کا یہ عقیدہ نہ ہو تو انسان آرام سے نہیں ہوگا، ضروری یہ ہے کہ عقیدہ توحید پہ سب ہو، اور یہی جو جتنی بھی نفرت دنیا میں بنتی ہے یا پیدا ہو رہی ہے وہ اسی وجہ سے ہو رہی ہے۔ اب آپ ہمارے قریبی ملک ہندوستان میں آپ دیکھتے ہیں کہ ان کے ہاں کروڑوں کے کیا ہے الہ، ہر ایک کے راضی کی کوشش کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ اوروں کے لیے نفرت پیدا کرتے ہیں۔ تو جب تک ایک عقیدہ یہ ہو جائے کہ ہم سب ایک انسان کے اولاد ہیں، ایک انسان ہے وہ ہمارا یہ اس سے ہم پیدا ہوئے ہیں، دوسرے یہ کہ ایک ہی خالق کے ہم مخلوق ہیں، ایک ہی اللہ کے ہم، ایک ہی معبود کے ہم عبد ہیں، اس کے غلام ہیں، جب یہ عقیدہ بن جائے گا تو امن دنیا میں آ جائے گا، اور دنیا انسانیت جو ہے اس میں ترقی بھی کر سکے گی اور آگے بھی جا سکے گی، اور یہ جو نفرت و فساد ہے یہ بھی ختم ہوگا۔ ایک اور بات جس کی طرف میں آپ کو اشارہ کر کے اشارہ کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ
قرآن کریم نے اصل میں جتنے اسلام سے پہلے مذاہب تھے نا اس میں چند انسانوں کا یا چند خاندانوں کا مذہب پر دین پر اجارہ داری تھی. جیسے ہم دیکھو ہمارے قریبی ملک ہندوستان میں ہم دیکھتے ہیں کہ برہمن پنڈت ان کا اجارہ داری ہے. مطلب کیا اجارہ داری کا؟ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم تو اللہ کے زیادہ قریب ہیں, اللہ ہم سے زیادہ خوش ہے اور ہم اللہ کے یہ ہے مقبول بندے ہیں, یہ باقی بندے ہمارے غلام ہیں. یہ قرآن نے اس تصور کو دنیا سے ختم کیا ہے. قرآن کہتا ہے کہ دیکھو اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے, ہر بندہ ڈائریکٹ اپنے خالق سے اپنے اللہ سے مخاطب ہو سکتا ہے, عبادت کر سکتا ہے. قرآن کیا کہتا ہے؟ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيَدْعُوا بِي, کہ مجھے ہی پکارے اور مجھے میری دعوت قبول کرے. دوسری آیت میں ہے مجیب دعوت الداع اذا دعانی, کہ میں ہر بلانے والے کی دعوت کو قبول کرتا ہوں جو وہ مجھے بلائے. مطلب دیکھو اصل میں بات اگر آپ لوگ نے پوپ یا چرچ کی تاریخ پڑھی ہو, چرچ کو پڑھا ہو, تو اصل میں آج تک عیسائی لوگ اللہ کو براہ راست نہیں کر سکتے, پہنچ سکتے. آج بھی وہ اپنے پادریوں کے ذریعے اللہ سے تعلق بناتے ہیں. مطلب کیا ہے کہ وہ پادریوں کے پاس جائے گا, وہ پادری جو ہے وہ پادری کے سامنے اعتراف کرے گا اپنے گناہوں کا, اور پھر پادری جو ہے وہ سفارش کرے گا اللہ کو کہ اس کو بخش دے. اب پہلے پہلے تو یہ ذرا سمجھے کہ اس پادری کو کیا معلوم کہ اس کو کس نے بخشا ہے, کیونکہ اللہ یہ ہی تو علم غیب میں ہے. ظاہر ایک آدمی نیک ہو لیکن اللہ اس کو نہ بخشے وہ تو اس کی مرضی ہے. تو ہمارے جو ہے بس اس میں یہ نا کہ یہ عقیدہ اسلام میں آ کر اس عقیدے کو ختم کیا کہ تو اللہ اور بندے کا درمیان جو تعلق ہے وہ ذاتی ہے, وہ حقیقی ہے, وہ کسی واسطے کی محتاج نہیں ہے. ہر بندہ اللہ کا بندہ ہے, ہر وقت وہ اللہ سے مانگ سکتا ہے, اللہ کو مخاطب کر سکتا ہے, اللہ کا حکم مانتا ہے, اس کو کسی وسیلے کی کسی دوسرے واسطے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بات آپ کو بتاؤں وہ یہ ہے کہ دیکھو یہ جو انگریز قوم تھی نا, اس کی اگر آپ تاریخ پڑھیں تو انگریز قوم جو ہے وہ دنیا کے ان قوموں میں سے ہے, بلکہ دنیا کی کوئی قوم غالباً ان کا اس بارے میں اس مسئلے میں یا اس طرز میں غالباً کوئی مقابلہ بھی نہیں کر سکے. یہ جتنے بھی ترقی ہوئی, جتنے بھی نئے نئے قارات منکشف ہوئے ظاہر ہوئے, امریکہ آسٹریلیا یہ مختلف جزیرے مختلف دریاؤں میں محیطات میں, یہ سب انگریزوں نے اس کو یاد کیا ہے, اس کا انکشاف کیا ہے, وہاں گئے ہیں سب. تو یہ لوگ سفر کے ہمیشہ سفر پہ رہتے, وہ ظاہر بات ہے جی سفر پہ جاتے تو ان کی بچے بیویاں جو ہے وہ گھروں میں رہ جاتی. اب یہ اگر میرا کوئی بات عجیب بات بتاؤں کہ ان کے ہاں ایک ہوتا تھا ایک یہ لوہے کا ایک بناتے تھے ایک جس کو پٹی سمجھو لوہے کا پٹا ہے, یہ اس کو عورتوں کو پہناتے تھے تاکہ عورت کہیں بدکاری نہ کرے, اور اس کو تالا لگاتے تھے, اور وہ تالے کی چابی یہ جا کر پادری کو رکھ دے پادری کے پاس رکھ دے, اور پادری خبیث کیا کرتا کہ وہی ان عورتوں کو بلاتا. وہ بظاہر تو پادری جو ہے وہ تو کہتے ہم شادیاں نہیں کرتے, اور چپکے سے وہ یہی بدکاری جو ہے وہ لوگوں سے کرتے.
اور انگریزوں کو یہ خیال ہوتا کہ چلو ہم نے تو تالا لگایا ہے، اگر کوئی چاہے بھی تو یہ برائی نہیں کر سکے گا، لیکن ادھر جو ہے وہ پادریوں نے دوسرا طریقہ بنا دیا۔ اسی طرح پادریوں نے ایک اور بات آپ کو بتاؤں، وہ یہ ہے کہ جب کوئی بھی بادشاہ یا کوئی بڑا شخص یا کوئی عورت یا کوئی بھی اپنی راز بتا لیتا پادری کو کہ مجھ سے یہ گناہ ہوا ہے، یہ خطا ہوئی ہے، آپ مجھے میرے لیے معافی مانگ لو اللہ سے، اب یہ کیا کرتا، اس کو راز معلوم ہو جاتا، تو پھر اس کو غلط اس کا استحصال کرتا، خواہ وہ مرد ہو، خواہ وہ عورت ہو، خواہ وہ لڑکی ہو، خواہ وہ بڑا ہو یا چھوٹا ہو، اس کا استحصال کرتے کہ اگر آپ، اب ظاہر بات ہے اگر عورت نے اس کو کوئی آپ غلط کام وہ بتا دیا کہ مجھ سے غلط کام ہوا ہے فلاں سے، اب یہ اس کو پھر غلط استعمال کرتا، کیونکہ اب کیا ہو، یہاں تک کہ پادریوں جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، کھڑے جو ہے جنت کے بھیجتے کہ آج ہم آپ کو ہم نے آپ کو معاف کر دیا، اس کے اتنے پیسے۔ یہ جو پروٹیسٹنٹ فرقہ بنا ہے عیسائیت میں، وہ اسی پادریوں کی زیادتیوں، ظلم اور بی دینی کی وجہ سے ہوا ہے، وہی پروٹیسٹ بعد میں انہوں نے یہی سیکولرزم کے پیداوار ہو گئے، سیکولرزم دنیا میں آیا کہ انہوں نے جو ہے اس بات پادریوں کی ان باتوں کو جب انہوں نے دیکھا کہ کتنے یہ دین کے نام سے کیا غلط کام کر رہے ہیں۔ یہی وجہ آپ ذرا سوچیں نا کہ آج اگر ہم یورپ اور امریکہ والوں کو دیکھیں، اس دین سے ذرا نفرت کرتے ہیں، کیوں؟ وہ ہر دین کو اپنا دین سمجھتے ہیں جیسے کہ وہ ان کا پہلے دین تھا، کیونکہ وہاں ایک طبقہ اس کی جاگیرداری، پوپ کا پاپائیت تھی، یا اس طرح یہ کیا یہ تھا اس کا کیا ہا، یہ برہمن ہے، اس طرح مقدس لوگ چائنے میں پائے جاتے تھے، اس طرح جاپان میں بھی پائے جاتے تھے، اس طرح پرانے زمانے بابل میں پائے جاتے تھے، فرائل کے زمانے میں پائے جاتے تھے۔ اسلام میں آ کر اس سوچ کو، اس فکر کو، اس عقیدے کو ختم کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مخلوقات کا خالق ہے، تمام انسانوں کا خالق ہے، اس سے ملنے کے لیے کسی واسطے کی ضرورت نہیں ہے، کسی شخص کی، کہ وہ قرآن نے یہ عقیدہ دیا ہے کہ تم میرے بندے ہو، وہ مجھ سے جس وقت بھی چاہتے ہو، گناہ کرنے والا بھی اس کا بھی میں معاف کر سکتا ہوں اور کرتا ہوں، توبہ قبول کرتا ہوں، جو بھی ہو تو کسی اور اس کے پاس، کسی اور کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ فلاں جو ہے وہ میرے سفارش کر کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے سے، آپ دیکھ آپ نے پڑھا ہے کہ ایسے بہت سے احادیث میں یہ مفہوم وارد ہے کہ اللہ توبہ سے زیادہ خوش ہوتا ہے، وہی بھی آیا ہے کہ اگر تم گناہ نہ کرتے تو میں ایسے قوم پیدا کرتا، تمہیں ہلاک کر دیتا، اور تم ایسی قوم پیدا کرتا کہ وہ گناہ بھی کرے اور پھر توبہ کرے، پھر مجھ سے معافی مانگے، پھر مجھ سے دعا کرے۔ تو قرآن کا یہ عقیدہ دنیا کو دینا، یہ دنیا پہ سب سے بڑا احسان ہے کہ جو دنیا نے، دنیا والوں نے یا لوگوں نے جو اپنے آپ کو تقدس کا جامع پہنایا ہے اور ان لوگوں کو غلام بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ان کو اپنا تابع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ سب جھوٹ ہیں۔ اللہ کے نزدیک سب برابر ہیں، سب کو رزق دیتا ہے، سب کا مالک ہے، سب کو موت دیتا ہے، سب کو پیدا کرتا ہے، سب کو معاف بھی کرتا ہے جو توبہ سے کرتا ہے۔ تو یہ اگر ہم قرآن کریم کو اس طرح سے لوگوں کو سمجھائیں، یہی تو کوئی بات، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی بات نہیں ہوگی کہ قرآن کو لوگ نہ سمجھے۔ آواز آ رہی ہے؟ جی جی رضیہ، رضی آواز رضی آواز رضی۔ تو جی، اس چیزوں کو ہمیں قرآن کو اس طرح سے پڑھنا ہے اور قرآن کو اس طرح سے لوگوں کو سمجھانا ہے کہ قرآن جو ہے یہ جو عقید بد عقیدے جو بد عادات لوگوں کے تھے، وہ جو لوگوں کو واسطے بنا کر، دیکھو آج کل ہمارے ہاں بھی ایک مسلمانوں میں بھی یہ ہے
کہ وہ ایک وسیلہ کا مسئلہ ہے، لیکن وہ اس قسم کو وسیلہ تو نہیں ہے، یعنی کوئی بھی ہمارے مسلمانوں میں، یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود، اس نے بھی یہ دعویٰ نہیں کیا کہ میں تمہیں بخش سکتا ہوں اور تمہیں بخشواؤں گا، بلکہ خود وہ اپنی بیٹی حضرت فاطمہ سے فرماتے ہیں کہ اے فاطمہ تم، اے مری انی لا اغنی عنک شیئا، کہ اے فاطمہ تم عمل کر، میں تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے سکتا آخرت میں. تو مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ تعلیم دی کہ ہمارا عمل جو قرآن پر ہوگا وہی ہمارے نجات کا سبب ہوگا. ہاں قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش بھی ہوگی تو آپ جانتے ہیں کہ بِإِذْنِ جگہ جگہ آئے ہوئے کہ میری اجازت سے، اللہ کی طرف سے اجازت ہوئی یا رسول اللہ، یا اللہ کے رسول، اللہ کے رسول تم اس شخص کی سفارش کرو وہ کرتا ہوں، تو وہ اللہ کی اجازت سے ہوگی. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ آپ کا چاچا مسلمان ہو، جب نہ ہوا تو آیات نازل ہو گئی اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ. تو قرآن نے، یعنی یہاں تک یہ ایک اور بات آپ سے شیئر کروں، وہ یہ ہے کہ اصل میں دنیا جو ہے، یعنی اس بات کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو قانون نازل کیا ہے، سب سے پہلے جس نے قانون کو پیش کیا اس نے اس قانون پر عمل کیا. مطلب یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی قانون سے، اسلامی قانون سے ماورا نہیں ہے، آپ پر بھی لاگو ہے. جیسے نماز امت پر فرض ہے، آپ پر بھی فرض تھا. جیسے زکوٰۃ امت پر فرض ہے، آپ پر بھی فرض تھا. جیسے حج آپ پر فرض ہے، امت پر فرض ہے، آپ پر فرض ہے. جو چیزیں امت کے لیے حرام ہیں وہی چیزیں آپ کے لیے حرام ہیں. ہاں بعضی کچھ خصوصیات ہیں، یہ وہ چونکہ بعض معاملات یا بعض کچھ ایسی چیزیں ہیں جو کہ پیغمبر کے لیے اس کی خصوصی اجازت دی، یہ محدود ہے، بال انتہائی محدود چیزیں ہیں اس میں. اب مطلب کچھ چیزیں آپ کے لیے منع تھی، اگر آپ زکوٰۃ وغیرہ نہیں صدقہ نہیں کاتے تھے یہ آپ کے لیے منع ہے، یا اس طرح جو آپ کے لیے ہی جائز تھی کیا ہے وہ بھی ایک وقت تک، بعد میں اس میں بھی جو شادی جو ہے شادی ہو ایک سے زیادہ، تو بعد شروع میں آپ کے لیے جائز تھا، بعد میں جو موجود تھے اسی کو برقرار رکھا، کہتے اس سے زیادہ نہیں. تو مطلب یہ کہ اسلام کا سب سے بڑا اہم ایک یہ ہے کہ دیکھو قانون سے، یہاں تک کہ قانون لانے والا بھی اوپر نہیں ہے، وہ بھی قانون اس میں بھی لاگو ہوگا. اس لیے آپ جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر فاطمہ نے چوری کی ہو تو میں اس کو بھی ہاتھ ہاتھ، اس نے بتا دیا اس میں، اس میں کہ قانون کے سامنے سب برابر، کوئی اس میں جو ہے یہ نہیں ہے کہ فلان جو ہے کیا ہو، قانون سے اوپر ہوگا. دنیا میں آج بھی اس ترقی یافتہ دور میں، یہ کبھی کبھی میں اپنے جو ہمارے سیکولر لوگ ہیں ان سے کہتا ہوں، بہت سے ہمیں جو ہے یہ بتاتے ہیں کہ برطانیہ میں یہ ہے، برطانیہ میں یہ ہے یا وہ ہے. دیکھو لیکن آج بھی برطانیہ میں یہ قانون ہے کہ آپ شاہی افراد کے خلاف ایف آئی آر نہیں کاٹ سکتے، مطلب آج بھی اب یہ آپ وہاں ان کے خلاف آپ ایف آئی آر نہیں کر سکتے، مطلب وہ خاندان قانون سے بالاتر ہے. لیکن اسلام کے، اسلام میں یہ نہیں ہے. دیکھو آپ حضرت عمر کے زمانے کو دیکھو، آپ پر بھی مقدمہ چلا، حضرت عثمان پر بھی مقدمہ عدالت میں گئے، حضرت علی رضی اللہ عنہ بھی ایک غیر مسلم کے مقابلے میں عدالت میں گئے اور آپ کا خلاف فیصلہ ہوا، آپ نے اس کو قبول کیا. کیوں؟ قانون کے سامنے آپ برابر. قانون جو ہے وہ اس وقت جو جس قاضی نے آپ کے خلاف فیصلہ دیا تھا، وہ اس کے سامنے جو جزوں کی گواہ ضروری ہے، وہ گواہ جو آپ کہتے ہیں وہ آپ کے بیٹے تھے، وہ آپ بیٹا باپ کے حق میں گواہی نہیں دے سکتا، اس لیے اگرچہ آپ حق پر تھے لیکن آپ کے پاس گواہ نہیں تھا. تو ظاہر ہے کہ جب گواہ عدالتی پروسیجر ایسا تھا، آپ کے خلاف فیصلہ آیا آپ نے اس کو قبول کیا. تو مطلب یہ ہے کہ ایک یہ سب سے بڑا
احسان ہے اسلام کا، ذرا اس میں آپ یہ دیکھیں، یہ قرآن کریم کا احسان ہے کہ قرآن نے تمام انسانوں کو اللہ سے ڈائریکٹ ملا دیا، ہمارے اور اللہ کے درمیان کوئی حائل نہیں ہے۔ ہم اپنے، اب دیکھو، ہم جب ہم نماز پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم ڈائریکٹ اللہ سے بات کرتے ہیں، دعا کرتے ہیں، ہمیشہ رسول اللہ فرماتا ہے کہ مجھ سے مانگ۔ تو یہ ایک بڑا، یعنی ایک بڑا انسانیت کو بتلانے والی چیز ہے۔ یہ سب سے ہماری جو سب سے بڑی کمزوری ہے ہماری امت اسلامیہ کی، وہ یہ ہے کہ ہم نے اسلام کو جیسا کہ اس کا حق ہے یہ دنیا کو نہیں بتایا۔ دنیا میں آزادی کی آوازیں اٹھتی ہیں، لیکن جتنی آزادی اسلام نے دی ہے وہ ہم نے کسی کو بتائی نہیں۔ جتنی جو ہے مساوات اسلام نے دیا ہے وہ لوگوں کے ذہنوں میں، یعنی غیر مسلموں کے ذہنوں میں یہی بات پہلے سے طے شدہ ہے، وہ کہ اسلام بھی ان دینوں کی طرح ہے جو پہلے ان پر ایک قسم کا مسلط تھا، مطلب چرچ اس پر مسلط تھا، چرچ نے جو ظلم کیے ہیں آپ پڑھے تو انسان حیران ہو جاتا ہے کہ ایسا ظلم۔ اور وہ جو وہی میں نے آپ کو بتا دی کہ انہوں نے آپ پوپوں کو اور پادریوں کو اپنے اور اللہ کے درمیان واسطہ بنایا تھا کہ یہ جو ہے ان کی جاگیر ہے، یہ توبے کروائے، یہ جو ہے توبے، یہ جو جنت بیچے، یہ جو ہے دعائیں اگر اللہ قبول کرتا ہے تو ان کے ذریعے سے کرتا ہے، یہ چیز قرآن نے اس سب کو ختم کرتے ہوا میں ڈائریکٹ اللہ سے ملا دیا۔ بات آ رہی ہے، آواز آ رہی ہے نا، آواز آ رہی ہے بھائی، آ رہی۔ تو ایک اور جو احسان سب سے اہم ہے، وہ اس کے بارے میں اشارہ کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ قرآن پاک نے ہمیں یہ بتا دیا کہ دین اور عقل اور مذہب و علم ان کے درمیان کوئی تضاد نہیں۔ یعنی آج کل جو سیکولرزم ہے وہ اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ دین کا کیا تعلق ہے ہمارے اور معاملات میں، یا اور معاملات کا اخلاق کا کیا تعلق ہے۔ دیکھو جو اصل میں یہ بات یہ ہے کہ اسلام نے ہمیں یہ بات بتائی کہ ہر چیز دین ہے، پائے اس کا تعلق علم سے ہو، پائے اس کے تعلق اخلاق سے ہو، پائے اس کے تعلق قانون سے ہو، یہ سب دین ہے، یہ دین کے دائرے سے نہیں نکلتا۔ اب اگر آپ اقبال کا ایک مشہور شعر ہے، اگر دین کے دائرے سے کوئی چیز نکل جائے تو کہتے ہیں رہ جاتی ہے چنگیزی۔ چنگیزی کا مطلب وہ چنگیز خان کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ اس نے جو ظلم کیا ہے دنیا پر تو یہی ظلم ہوگا۔ تو اسلام کا ایک اور بڑا احسان، قرآن کا ایک اور بڑا احسان یہ ہے کہ اس نے دین اور علم میں یا دین اور قانون میں یہ فرق بھی ختم کر دیا کہ دین، قانون بھی دین ہے، اخلاق بھی دین ہے، معاملات بھی دین ہے، سیاست بھی دین ہے، یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اس میں تضاد نہیں ہے۔ آج کل یہ نعرہ لگتا ہے ہمارے ملک میں بھی، اگر میں کہوں کہ جتنے بھی تعلیم یافتہ طبقہ ہے، تعلیم یافتہ طبقہ میں 80% لوگ اس بات کے قائل ہیں کہ دین اور دنیا الگ ہونا چاہیے، یہ اسے کو لڑے۔ سیکولر کا مطلب یہی ہے کہ وہ دین کو دنیاوی معاملات سے دور رہنے چاہیے۔ یہ کہتے ہیں انسان کی انفرادی کیا ہے، حیثیت ہے یا انفرادی زندگی ہے، اس کا کیا تعلق اس سے۔ اب اگر ہم اس کو، یہ قرآن نے ہر جگہ توازن پیدا کیا ہے، دیکھو قرآن نے جو شریعت ہمیں دی ہے وہ یہی ہے کہ اصل میں توازن کو پہلے لوگوں نے، اس توازن کو برقرار نہیں رکھا، اور خاصا عیسائیت نے، عیسائیت نے بظاہر تو روحانیت کو کہا کہ فضیلت دی تو نور روحانیت بن گئے، اور جو ہے وہ
نو اس روحانیت کو حاصل کیا اور دین سے بھی جو ہے وہ ہاتھ دھو بیٹھے. تو یہ ایک یہ ہے کہ اب یہ کہ یہ اسلام میں ہمیں یہ بتایا. اب دیکھو ایک قرآن مجید یعنی جس نے خالص دینی معاملات میں عقل کو اور خالص دنیاوی معاملات میں دینی رہنمائی کو مناسب و مؤثر کر رہا تھا, تو اصل میں ہمارے ہر دینی معاملے میں حکمت کیا ہے, ہر معاملات میں حکمت کیا ہے, اس پر ہم بات کرتے ہیں. ہمارے قرآن بھی ہر چیز کو اس کے آخر میں آپ غور و فکر کی دعوت دیتا ہے. اس کائنات میں ہم طریقے سے استفادہ کرتے ہیں. اب اس کائنات میں غور و فکر یہ بھی ایک عبادت, کسی کو فائدہ دینا یہ بھی ایک عبادت. اب ہمارے یہاں صرف یہ ہے کہ یہ ہم سب سے بڑی غلطی یہ کہ ہم کہتے ہیں یہ دینی علوم ہے اور یہ دنیاوی علوم ہے, حالانکہ دینی علوم اور دنیا علوم کوئی بھی نہیں ہے, دونوں ایک ہی ہیں. اور دینی علوم ہے وہ دنیاوی علوم جن کو ہم کہتے ہیں دنیاوی علوم, کیا تھے طب جو ہے وہ دنیاوی علوم, میڈیکل جو ہے وہ دنیاوی علم ہے, وہ ایک انسانی علم ہے انسان کے فائدے کے لیے ہے. جو چیز انسان کے فائدے کے لیے ہو وہ دین بھی ہے وہ علم بھی ہے. اس طرح زراعت میں اگر کوئی کام کرتا ہو تو کیا وہ دینی کام نہیں کرتا؟ ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک آدمی آیا, آپ نے دیکھا تو اس کے جب ہاتھ ملایا آپ نے تو آپ نے دیکھا کہ اس کے ہاتھ جو ہے کیا ہے وہ اس میں جو ہے وہ آئی ہوئے دراڑیں آئی ہوئی ہیں زخمی ہیں. آپ نے پوچھا کہ یہ کیوں؟ اس آدمی نے کہا کہ یا رسول اللہ میں مزدور ہوں, میں مزدوری کرتا ہوں سردی کا موسم میں, میں گٹھے کھٹے کا کام کرتا ہوں, لہٰذا میرے ہاتھ میں وہ دراڑیں پڑ گئے. آپ نے اس کے ہاتھ چھومے, وہ کہا یہ جنتی کا ہاتھ. یعنی آپ کوشش یہ تھی کہ ہر انسان کوشش کر کے خود کمائے, اور انسان پر یہ لازم ہے کہ وہ کمائے. یہاں تک کہ بہت سے علماء نے یہ لکھا ہے کہ انسان پر اتنی کمائی لازم ہے کہ اگر اس کے بچے ہوں تو وہ اتنے کیا ہو اس کے پاس مال ہونا چاہیے کہ اگر اچانک اس کا موت ہو جائے تو اتنا گھر اس کے پاس ہو کہ اس کے بچے بلوغ تک کسی کے محتاج نہ ہو, مطلب اتنا اس کے پاس مال اس نے کمایا ہوا. اب ہم جو ہے دنیا میں اب دیکھو صرف لفظ اگر عمل کو آپ دیکھیں, ایک تو عمل کو ہم صرف نماز کے ساتھ خاص نہیں کرتے, ہر عمل جو انسان ذات کو فائدہ دیتا ہو یا اور انسانوں کو فائدہ دیتا ہو یا حیوانوں کو فائدہ دیتا ہو یا اس کائنات کو فائدہ دیتا ہو, مطلب یہ دیکھو آج کل بہت سے لوگ جو ماحولیات کے حفاظت میں کام کرتے ہیں وہ بھی دینی کام کرتے ہیں, کیونکہ جب ماحول صحیح ہوگا ماحولیات صحیح ہوں گے تو انسان کو فائدہ ہو, ماحولیات کو ہم گندہ کر دیں گے تو انسان کو نقصان ہو. اب یہ ایک دینی کام ہے. جو لوگ میڈیکل میں کام کرتے ہیں, میڈیکل ڈاکٹر نے صبح سے جا کر شام تک للک میں رہتا ہے یا اسپتال میں رہتا ہے, وہ بھی دین ہے. تو اسلام کا دوسرا یعنی ایک اور بڑا جو خاصہ ہے اس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے کیا جو ہے یہ فرق ختم کر دیا دنیاوی علوم اور دینی علوم, بلکہ دین اور مذہب کو اور علم کو اور سائنس کو یہ نہیں فرق نہیں ہے. ہر وہ چیز کہ خود انسان کو فائدہ دیتا ہو اور انسانوں کو فائدہ دیتا ہو اس کو فائدہ دیتا. اب دیکھو اب پانی بچانا, پانی کو ضائع نہ کرنا, کیا ہم یہ حکم نہیں کہ پانی کو ضائع نہ کرو میٹھے پانی؟ کیا ہمیں یہ حکم ہی نہیں ہے کہ ہم آپ جو ہے اپنے آپ ماحول کو صاف رکھیں جہاں آپ رہتے ہیں؟ ہمیں یہ حکم نہیں ہے کہ اتنا کھاؤ جتنا کھا سکتے ہو, اتنا پکاؤ جتنا پکا سکتے ہو, جو ضرورت ہو. یہ سب چیزیں ہمارے دین کا حصہ ہیں.
اس میں ہمیں یہ ضرورت ہمیں یہ نہیں کیا کرنا چاہیے کہ یہ دینی علوم ہے یہ غیر دینی، اسلام میں کوئی دینی اور غیر دینی، یہ سب دین. وہ یہ عقیدہ جو ہے یہ آج کل جیسے میں نے آپ سے کہا کہ دین الگ اور دنیا الگ یا دنیاوی علوم الگ اور اس کی الگ سیاست الگ معیشت الگ، یہ آج کل سیکولرزم سیکولر لوگوں کا ایک طریقہ کار بھی ہے اور ان کی کوشش بھی ہے اور وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہو گیا اس میں. ہم مسجد تک کیا رہے محدود رہے یا دینی مدرسے تک محدود رہے، سوسائٹی ہم